अस्सलाम वालेकुम। मैं अफसर मैसूरी। नाजरीन इकराम, वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का एहतजाजी मुजाहरा। नई दिल्ली। मुस्लिम तंजीमों के रहनुमाओं और मेंबरान पार्लियामेंट, मजहबी क़ियादत और मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के लीडरान ने वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ तारीखी जंतर मंतर पर धरना और एहतजाज किया और हुकूमत से मुतालबा किया कि इस सियाह बिल को वापस लें ताकि अक़लियतों के मजहबी मामलात की आईनी हिफाजत हो सके और अक़लियतों के मजहबी इक़दार की पामाली ना हो। इस एहतजाजी जलसे का एहतमाम ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने किया था। इस एहतजाज में जमात इस्लामी हिंद, जमीयत उलमाए हिंद, जमीयत उलमाए हिंद महमूद, ऑल इंडिया मुस्लिम मजलिस मशावरत, ऑल इंडिया मरकज अहले हदीस, मुतअद्दिद मुस्लिम तंजीमों और सियासी पार्टियों में कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, तृणमूल कांग्रेस, कम्युनिस्ट पार्टी, इंडियन मुस्लिम लीग, इंडियन यूनियन लीग और दीगर पार्टी के रहनुमाओं ने शिरकत की। वक्फ की आड़ में आइन को कुचलने की कोशिश। जमीयत उलमाए हिंद के जनरल सेक्रेटरी महमूद मदनी ने वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि यह सिर्फ मुसलमानों का मसला नहीं है बल्कि आइन की हिफाजत का मामला है। जमीयत उलमाए हिंद के सदर मौलाना महमूद मदनी ने कहा है, पहले हमारे घरों, मस्जिदों, मदरसों और दीगर मजहबी इदारों को बुलडोज किया गया और अब आइन पर बुलडोज चलाने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने दावा किया है कि हिंदुस्तान तकसरियत की तरफ जा रहा है। हमें मिलजुल कर इसके खिलाफ लड़ाई लड़नी होगी। उन्होंने कहा है कि सिर्फ रोड और सड़क पर एहतजाज से काम नहीं चलेगा बल्कि जेल भी भरना पड़ेगा। जमीयत उलमाए हिंद के जनरल सेक्रेटरी महमूद मदनी ने वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ जो बड़ा बयान दिया है उसको सुनते हैं। बहुत सारे लोगों ने इस एक्ट के बारे में और इस एक्ट के संविधान विरोधी दस्तूर मुखालिफ होने के बारे में तफसील से बात करी। तासुर यह दिया जा रहा है कि ये मुसलमानों का मामला है, हालांकि सच्चाई ये है कि ये मुसलमानों का मामला नहीं है। सिर्फ मुसलमानों का तो है ही है, लेकिन सिर्फ मुसलमानों का नहीं है बल्कि ये मुल्क के दस्तूर का मामला है। इस मुल्क के दस्तूर साजों ने, मॉडर्न इंडिया के जो आर्किटेक्ट थे, उन्होंने जो खाका बनाया था इस मुल्क का, उसको ये लोग तोड़ देना चाहते, तोड़ने की सिमत में चल रहे हैं। हमारे घरों पे बिल्डोजर चल रहे हैं, मस्जिदों और मदरसों पे बिल्डोजर चल रहे हैं और अब ये वक्फ एक्ट के जरिए से भारत के दस्तूर पर, संविधान पर बिल्डोजर चलाया जा रहा है, चलाने की कोशिश हो रही है। तो मैं इसकी मुखालफत तो हर हाल में करनी है, लेकिन आगे का लाए अमल क्या होगा, आगे कैसे किया जाएगा, ये लड़ाई कैसे लड़ी जाएगी। जैसा कि सब लोगों ने कहा कि ये शुरुआत है, तो जब किसी चीज की शुरुआत इतनी खूबसूरत हो तो उसकी जवानी और उसका शबाब कितना खूबसूरत होगा। मुझे हमारे सिख समाज के जिम्मेदार, मैं उनको मुबारकबाद देना चाहता हूं और यकीनन ये लड़ाई सब लोगों की है और अगर इस लड़ाई को अकेले अकेले लड़ा जाएगा तो हो सकता है थोड़ी दिन के लिए वो जीत जाएं, लेकिन एक बात का यकीन है, मैं अपने मुसलमानों से और फिक्रमंद सिटीजन से, भारत के जो लोग चिंता में है कि ये भारत जा क्या रहा, कहाँ रहा है, बनाया क्या जा रहा है,
یہ جو میجورٹورین اسٹیٹ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، اس کا بہترین جواب ہے جو انہوں نے کہا ہے کہ یہ اقلیتوں کی اکثریت کا ملک ہے، اور ہمیں نہیں جمع ہونا ہے، بلکہ ہمیں اپنے ساتھ اور بھی سب کو جمع کرنا ہے۔ ایک بات یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے، ہر لڑائی کے لیے قربانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ لڑائی لڑیں گے اور آرام سے بیٹھے رہیں گے، کام نہیں۔ اور جو بات انہوں نے کہی کہ بس انف، بہت ہو گیا، تو قربانی دینے کے لیے ہمیں تیار ہونا چاہیے۔ میں مہمانوں کا وقت نہیں لوں گا، میں تو اندر کا آدمی مہمان نہیں ہوں، بہت سارے مہمان یہاں موجود ہیں، تو میں ایک شعر پہ اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں۔ یہ آگے کا عزم ہے ہمارا۔ تھوڑی تکلیفیں رسن، کلیم ماجد مرحوم نے کہا تھا، تھوڑی تکلیفیں رسن پھر تھوڑی سی تکلیف دار۔ رسن کہتے ہیں جیل کو، تو اب صرف سڑک سے کام نہیں چلے گا۔ تھوڑی تکلیفیں رسن پھر تھوڑی سی تکلیف دار، اس کے بعد ہے دوستو آرام ہی آرام ہے۔ ہماری طرف سے یہ بات جب کہی گئی کہ ہم اس سلسلے میں آگے بڑھیں گے اور احتجاج ہو سکتا ہے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ شاہین باغ کی طرز پر کوئی احتجاج کیا جائے، تو کہنے والے ایک شخص نے کہا کہ جلیان والا باغ کو نہیں بھولنا چاہیے، ہم ان کو یہ یاد دلانا چاہتے ہیں۔ ڈائر کے راستے پر چلنا چاہتے ہیں تو سن لیجئے، آپ کی گولیاں کم پڑ جائیں گی، ہمارے سینے کم نہیں پڑیں گے۔ آپ کس کو دھمکی دے رہے ہیں اور آپ کس قوم کو مخاطب کر رہے ہیں کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کو خون کی ننھی منی ندیوں سے چل سکیں گے؟ سن لیجئے، ہم وہ ہیں کہ خون کے بحر قلزم سے گزر کر بھی داستان عزم و عزیمت لکھ کر آپ کو دکھا دیں گے۔ میرے بھائیوں، آج یہ بات کی جا رہی ہے کہ نہ دیں گے، اس وقت کیا ہوا تھا میں یاد دلانا چاہتا ہوں۔ جب گولیاں چلائی گئیں تو وہاں پر ہندو بھائیوں کی، سکھوں کی، مسلمانوں کی لاشیں ایک دوسرے کے ساتھ ملی ہوئی پڑی ہوئی تھی۔ آج بھی ہم اسی راستے پر ہیں، اور آپ اگر انگریز کے راستے پر جانا چاہتے ہیں تو سن لیجئے، اتیاچار کرنے والے کبھی اس دنیا میں عافیت کے نہیں گزار سکتے۔ اگر آپ انگریزوں کا راستہ چننا چاہتے ہیں تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا انجام بھی وہی ہوگا جو انگریزوں کا انجام ہوا تھا۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ اس ملک کے مسلمانوں کا سب سے متحدہ اور مشترکہ پلیٹ فارم ہے۔ اگر وہ یہ آواز دے رہا ہے کہ وقف ترمیمی بل کو واپس لیا جائے تو حکومت کو اس بل کو واپس لینا چاہیے۔ یہ مت سمجھیے کہ صرف چند ہزار مسلمان جمع ہوں گے اور بات مکمل ہو جائے گی۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ آواز دے گا تو پورے ملک کے مسلمان، بلکہ انصاف پسند شہری مسلم پرسنل لاء بورڈ کی آواز کے ساتھ آواز ملائیں گے۔ اس لیے آپ سب بھی اس بات کا ہاتھ اٹھا کر عزم کیجئے کہ مسلم پرسنل لاء بورڈ جس تحریک کا بھی اعلان کرے گا، آپ سب اس کا بھرپور طریقے سے ساتھ دیں گے۔ آپ اس روزے کی حالت میں اس بات کا عزم کیجئے کہ ہم انشاءاللہ اپنے حقوق کی اپنے حقوق کی لڑائی آخری سانس تک لڑتے رہیں گے۔ اس حقیقت کو ہمیشہ یاد رکھیے کہ اپنے حقوق کی آواز جتنی دیر سے اٹھائی جاتی ہے اتنی ہی زیادہ قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ اس لیے اگر آج ہم آئے ہیں تو اپنے اندر ایک قربانی کا جذبہ بھی پیدا کریں اور یہ پیغام پورے ملک تک پہنچائیں کہ ہمیں اس ملک کو بھی بچانا ہے، اس ملک میں محبت کے پیغام کو بھی عام کرنا ہے، اور سب کو ساتھ لے کر ہمیں اس سمت میں جانا ہے جس میں ملک کا بھی بھلا ہو اور ہماری ملت کا بھی بھلا ہو۔ کے دوارا کی کمیٹی کے اندر کس پرکار سے سمویدھان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، پارلیمنٹ کی مریادہ کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، پارلیمنٹ کے نیموں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، ہم نے بار بار دکھائی، اور اسی لیے اس قانون جس کا ادیشیہ صرف سماج میں دویش پھیلانا ہے، اس قانون کا ہم وروध کرتے ہیں۔ میں آج آپ کے بیچ میں آیا ہوں، میں آپ سبھی کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا، لیکن یہ چند شبد کہنے کے لیے آپ نے جو مجھے اوسر دیا
اس کے لیے میں اپنے تہہ دل سے سبھی کا شکریہ ادا کرتے نہیں آپ لوگ